नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल कसस बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 1 तौसीन मीम। तौसीन मीम। आयत नंबर 2 तिल का ये आयातुल किताबिल मुबीन, आयतें हैं वादे किताब की। आयत नंबर 3 नतलु हम पढ़ते हैं अलैका आप पर मिन नबाए कुछ खबरें मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की व फ़िरऔना और फ़िरऔन की बिलहक़ के हक़ के साथ लिक़ौमी युमिनून उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। आयत नंबर 4 इन्ना बेशक फ़िरऔन ने अला सरकशी की फ़िल अर्ज़े ज़मीन में यानी मिस्र में वजाला और उसने बना दिया अहलहा उसके रहने वालों को शय्यान यस्तादेफ़ो कई गिरोह शय्यान कई गिरोह यस्तादेफ़ो उसने कमज़ोर किया हुआ था ताइफ़तन एक गिरोह बनी इसराइल को मिनहुम उनमें से युज़ब्बिहु वो ज़बह करता था अबनाअहुम उनके बेटों को व यस्ताही और ज़िंदा रखता था निसाअहुम उनकी औरतों यानी बेटियों को। इन्नहु बिलाशुबा वो काना था मिनल मुफ़्सिदीन फ़साद करने वालों में से। आयत नंबर 5 वनुरीदो और हम चाहते थे अन्नमुन्ना ये कि हम एहसान करें अलल्लज़ीना इस्तुज़िफ़ू उन लोगों पर जो कमज़ोर कर दिए गए थे फ़िल अर्ज़े ज़मीन में यानी मिस्र में व नजअलहुम और ये कि हम बनाएं उनको आइम्मतम इमाम यानी पेशवा व नजअलहुमुल वारिसीन और हम बनाएं उनको वारिस मुल्क का। आयत नंबर 6 वनुमक्किना और हम कुदरत यानी इक़्तिदार दें लहुम उनको फ़िल अर्ज़े ज़मीन में मिस्र में व नूरिया और हम दिखाएं फ़िरऔन को व हामाना और हामान को व जुनूदहुमा और उन दोनों के लश्करों को मिनहुम उन कमज़ोरों के हाथ से माँ वो चीज़ जिससे कानू थे वो यहज़रून डरते। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 1 तौसीन मीम हरूफ़ मुक़त्तिआत। आयत नंबर 2 तिल का आयातुल किताबिल मुबीन ये वादे किताब की आयतें हैं आयात हैं। आयत नंबर 3 नतलु अलैका मिन नबाए मूसा व फ़िरऔन बिलहक़ के लिक़ौमी युमिनून हम आपको मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फ़िरऔन का कुछ हाल ठीक ठीक सुनाते हैं। लिक़ौमी युमिनून उन लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। ये वाक़या इस बात की दलील है कि आप अल्लाह के पैगंबर हैं, क्योंकि वही इलाही के बग़ैर सदियों पहले के वाक़यात बिल्कुल इस तरीके से बयान कर देना जिस तरह वो पेश आए थे नामुमकिन है। ताहम इसके बावजूद इससे फ़ायदा अहले ईमान का मोमिनों का ही होगा, क्योंकि वही आपकी बातों की तस्दीक करेंगे। आयत नंबर 4 इन्ना फ़िरऔना अला फ़िल अर्ज़ि वजअल अहलहा शय्यान यस्तादिफ़ु ताइफ़तुम मिनहुम बेशक फ़िरऔन ने मिस्र में सरकशी की। इन्ना फ़िरऔना अला फ़िल अर्ज़ि बेशक फ़िरऔन ने मिस्र में सरकशी की यानी जुल्म सितम का बाज़ार गर्म किया हुआ था और अपने आप को बड़ा माबूद बड़ा रब कहलाता था। वजअल अहलहा शिया और उसने मिस्र के रहने वालों के कई गिरोह बना दिए थे। उनके कई गिरोह बनाए जिनके ज़िम्मे
الگ الگ کام تھے اور الگ الگ ڈیوٹیاں تھیں۔ یہ یستضعف طائفتم منہم، ان میں سے ایک گروہ بنی اسرائیل کو اس نے ضعیف کمزور جان کر دبایا ہوا تھا، ان کو کمزور کر کے ان کو دبایا ہوا تھا۔ اس سے مراد بنی اسرائیل ہیں جو اس وقت کی افضل ترین قوم تھی، لیکن ابتلا اور آزمائش کے طور پر فرعون کی غلام اور اس کی ستم رانیوں کا تختہ مشق بنی ہوئی تھی۔ یذبح ابناءہم، وہ ان کے بیٹے ذبح کرتا تھا، جس کی وجہ فرعون کا ایک خواب دیکھنا تھا، جس کی تعبیر معبرین نے یہ کی تھی کہ بنی اسرائیل سے پیدا ہونے والے ایک بچے کے ہاتھوں فرعون کی ہلاکت اور اس کی سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا، جس کا حل فرعون نے یہ نکالا کہ ہر پیدا ہونے والا اسرائیلی بچہ قتل کر دیا جائے۔ حالانکہ اس احمق نے یہ نہیں سوچا کہ اگر خواب کی یہی تعبیر ہے تو اس طرح ایسا یقیناً ہو کر ہی رہے گا، چاہے وہ بچے قتل کرواتا رہے اور چاہے نہ کروائے، اور اگر خواب کی یہ تعبیر نہیں ہے تو قتل کرانے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ بعض کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے یہ خوشخبری منتقل ہوتی چلی آ رہی تھی کہ ان کی نسل کا ایک بچہ ہوگا جس کے ہاتھوں سلطنت مصر کی تباہی ہوگی۔ قبطیوں نے یہ بشارت بنی اسرائیل سے سنی اور فرعون کو اس سے آگاہ کر دیا، جس پر اس نے بنی اسرائیل کے بچوں کو مروانا شروع کر دیا۔ فَيَسْتَحْيِي نِسَاءَهُمْ، اور ان کی بیٹیاں زندہ رکھتا تھا۔ إِنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُفْسِدِينَ، بلا شبہ وہ فسادیوں میں سے تھا، فساد کرنے والوں میں سے تھا۔ آیت نمبر 5، وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ، اور ہم چاہتے تھے کہ ان لوگوں پر احسان کریں جنہوں نے جن کو زمین میں ضعیف جان کر دبایا ہوا تھا۔ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، اور ان کو پیشوا بنائیں اور ان کو ملک مصر کے وارث بنائیں۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، اور اللہ رب العزت نے اس کمزور اور غلام قوم کو مشرق اور مغرب کا وارث، مالک اور حکمران بنا دیا۔ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 137 میں اس کا ذکر موجود ہے کہ ان کو دین کا پیشوا اور امام بنا دیا تھا۔ وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، اور ان کو ملک مصر کے وارث بنا دیں۔ آیت نمبر 6، وَنُمَّكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مِنْهُمْ مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ، اور یہ کہ ہم ان کو زمین یعنی شام اور فلسطین میں اقتدار بخشیں۔ یہاں زمین سے مراد ارض شام ہے، شام کی زمین ہے جہاں وہ کنانیوں کی زمین کے وارث بنے تھے، واللہ عالم۔ اور ہم فرعون اور حامان اور ان دونوں کے لشکروں کو ان کمزور لوگوں کے ہاتھوں سے وہ چیز دکھائیں جس سے وہ ڈرتے تھے، ما کانوا یحذرون، جس سے وہ ڈرتے تھے، یعنی ان کو جو اندیشہ تھا، جو خطرہ تھا کہ سلطنت کا خاتمہ ہو جائے گا اور فرعون کو کہ مجھے مار دیا جائے گا، ایک اسرائیلی کے ہاتھوں فرعون کی اور اس کے ملک اور لشکر کی تباہی ہوگی، ان کے اس اندیشے کو ہم نے حقیقت کر دکھایا۔ واللہ اعلم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔